أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اور ہم نے سلیمان کو آزمائش میں مبتلا کیا اور ان کی کرسی پر ایک جسم ڈال دیا. پھر انہوں نے ہماری طرف رجوع کیا. انہوں نے دعا کی، اے میرے رب مجھے بخش دے اور مجھے ایسی سلطنت عطا فرما جو میرے بعد کسی اور کے لائق نہ ہو. بے شک تو ہی بہت دینے والا ہے. صدق اللہ مولانا العظیم. سورہ سات کی اللہ کے فضل سے جو آج دو آیات بجینات نصیب ہوئی ہیں، اگر آپ کو گزشتہ نشست کے کچھ باتیں یاد ہوں تو جناب حضرت سلیمان پیغمبر علیہ السلام کے حوالے سے کچھ غلط چیزیں تاریخ نگاروں نے اور سیرت نگاروں نے اور تفسیر نگاروں میں سے بعض نے منسوخ کی ہوئی تھیں کہ وہ گھوڑوں کی دیکھ بھال میں لگ گئے، جس سے نماز عصر قضا ہو گئی، جبکہ ایسا ماجرا نہیں تھا. جو حقیقت حال بنتی تھی وہ بھی میں نے آپ کے لیے بیان کی تھی. ایسے ہی آج جو آیات بینات تلاوت کی ہیں، ان میں رب کائنات نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ ہم نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو آزمایا. فتنا سلیمان، ہم نے سلیمان کو آزمایا. آزمائش کیا تھی قرآن حکیم نے بیان نہیں کی. وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا، تو کرسی پر ایک جسم ہم نے ڈال دیا. یہ جسم ہم نے کرسی پر ڈال دیا، یہ کیا چیز ہے؟ یہ دو چیزیں ہیں جو آج کی اس نشست میں ہم نے جاننی ہے. اور اس کے بعد تیسرا جملہ تو واضح ہے، ثم اناب. جب سلیمان پیغمبر اس بات کی طرف متوجہ ہوئے کہ اللہ نے انہیں آزمایا ہے تو جلدی سے اللہ کی طرف رجوع کیا. قال رب اغفر لی، اور کہا کہ اللہ تعالیٰ مجھے مغفرت فرما دے. وَهَبْ لِي مُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي، اور مجھے ایسا ملک عطا فرما جو میرے بعد کسی اور کو تو نہ عطا فرمائے، وہ میرے ہی لائق ہو. پہلی آیت پر کافی ساری باتیں رک کر کے ہمیں جاننی اور سمجھنی ہیں. اللہ اکبر، بڑی لمبی کہانی ہے، بڑی تاریخ ہے، دکھ سے بھری ہوئی تاریخ ہے، دکھ سے بھری ہوئی داستان ہے. اللہ تعالیٰ کے نیک بندے، اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے، اولیاء کرام، میں کہتا ہوں ازواج مطہرات، میں کہتا ہوں انبیاء کرام، میں کہتا ہوں سید الانبیاء، میں کہتا ہوں حضور کے اہل بیت، صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، بہت پیچھے بہت پیچھے بہت پیچھے بہت سارے انبیاء اس دکھ بھری تاریخ سے دو چار ہوئے ہیں کہ لوگوں نے ان کی طرف غلط باتیں منسوخ کر دی، تہمت لگا دی، افترا بازی کر دی. حتیٰ کہ سورت یوسف کے حوالے سے تو ہم صاف صاف قرآن پاک کے الفاظ میں یہ بات دیکھتے ہیں کہ زلیخا نام کی عورت نے یہاں تک پہ کہہ دیا کہ حضرت یوسف نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا ہے. قرآن حکیم میں یہ بات لکھی ہوئی ہے. جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ پر تہمت کا لگ جانا اور لوگوں کا کہنا کہ انا لکی ہذا، یہ بچہ کہاں سے آیا ہے، حالانکہ آپ کی تو شادی نہیں ہوئی ہے، وغیرہ وغیرہ. انہی دکھ بھری داستانوں میں سے حضرت سلیمان پیغمبر علیہ السلام کا ان آیات کے اندر بیان کیا ہوا ایک ماجرہ ہے. ماجرہ تھا کوئی اور، لیکن لکھنے والوں نے اس امت کے جو اکابرین تھے ان کی طرف منسوخ کرتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ حسن بصری یہ کہتے ہیں، سعید بن مسیب یہ کہتے ہیں، فلانے یہ کہتے ہیں،
حالانکہ باتیں جو منسوب کر کے ان بزرگوں کی طرف نقل کی گئیں خطرناک قسم کی باتیں ہیں، گناہ کبیرہ درجہ کی باتیں ہیں، اور ان کی طرف منسوب کر کے کہا کہ انہوں نے کہا ہے کہ جناب حضرت سلیمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کر دیا تھا، تو یہ آیتیں وہ کہہ رہی ہیں، ایسا کر دیا تھا، یہ آیتیں وہ کہہ رہی ہیں۔ غلط ترین واقعات ہیں، گناہوں سے بھری ہوئی وہ داستانیں ہیں، جن میں سے ایک دو تین میں نے اس لیے آپ سے عرض کرنی ہے تاکہ میرے کچھ اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں کہ آپ میں سے بعض احباب ذاتی طور پر ذوق کے مطالعہ رکھتے ہو جب، تو پھر چونکہ آپ رائے نہیں لیتے، پوچھتے نہیں کون سی تفسیر پڑھیں کون سی تفسیر نہ پڑھیں، کون سی حدیث کی کتاب پڑھیں کون سی حدیث کی کتاب نہ پڑھیں، پھر جب آپ پڑھ لیتے ہو پھر دل میں اس بات کو اتار لیتے، میں خود تفسیر پڑھ کر آ رہا ہوں، بھائی جو تو نے تفسیر پڑھی ہے وہ معتبر تھی بھی یا نہیں تھی، معتمد علیہ تھی بھی یا نہیں تھی، اسی بات کو دل میں ڈال لیتے ہو، پھر اسی کو سوال بنا کر کے آئیں بائیں دائیں سے پوچھتے رہتے ہو۔ ایسے ایسے سوالات بھی میرے پاس آئے ہیں، ایک غلط نظریہ کسی جگہ سے پڑھ کر دل میں اتار لیا اور پھر بندے نے پوچھنا شروع کر دیا، اور میرے تک جب بات پہنچی تو کہنے کا میں اس سے پہلے کوئی 15 علماء سے پوچھ چکا ہوں، مجھے کوئی جواب دے ہی نہیں رہا ہے، کوئی جواب ہی نہیں دے سکتا ہے، بھائی تو صحیح بات پوچھے گا تو تجھے جواب دیا جائے گا، جب تو نے خود ہی ایک نظریہ غلط دل میں اتار لیا ہوا ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، تو سارے اسے غلط ہی کہیں گے۔ اب یوں تھوڑا ہے کہ جو تیرے دل میں بات اتری ہوئی ہے اس کو ہم جواب بنا کر ذکر کر دیں، یہ تو نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ میرے جملے آپ محسوس کریں کہ ان میں تکلیف ہے، ان میں درد ہے، ان میں ایک زخم ہے علمی حوالے سے۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ ذرا ان آیات میں، ایک بار میں اجمالاً بیان کر دیتا ہوں کہ ان آیات میں بیان ہوا کیا ہے، تاکہ پہلی آواز جو آپ کے دل میں جائے وہ برحق آواز ہونی چاہیے، پہلی تفسیر جو آپ کے دل میں جائے وہ برحق تفسیر ہونی چاہیے۔ تو رب کائنات نے کہا کہ ہم نے سلیمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو آزمایا، تو ایک جسم ان کی کرسی پر ڈال دیا، تو انہوں نے پھر توبہ کر لی، رجوع کر لیا، اے اللہ تعالیٰ بس مجھے بخشش عطا فرما دے۔ گزشتہ کہانی آپ کو ذرا تھوڑے سے جملے ذہن میں لائیے، گھوڑوں کی تیاری کا زمانہ ہے، جہاد کا زمانہ ہے، گزشتہ انبیاء کرام بلکہ ہر دور میں جہاد کافروں کے ساتھ چلتا رہا ہے، تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی 1000 گھوڑے دیے گئے تھے جناب حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے ان کی دیکھ بھال کرنے کے لیے۔ تو جب آپ نے گھوڑوں کی دیکھ بھال فرمائی تو دنوں میں سے کسی دن میں، زمانوں میں سے کسی زمانے میں آپ کے اندر یہ خواہش پیدا ہوئی کہ اللہ تعالیٰ مجھے جوان گبرو بیٹے عطا فرمائے جو مجاہد ہوں، سپاہی ہو، ہر ایک ان میں سے تلوار کا دھنی ہو، ہر ایک ان میں سے گھوڑے پر بیٹھ کر شاہ سوار ہو کر جہاد کرنے کے لیے جائے اور اللہ کے دشمنوں کا سر قلم کرے۔ آپ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی، آپ نے اس خواہش کو عملی جامہ پہنانے کے لیے، کیونکہ آپ کثیر الازواج رسول تھے، تو آپ نے آج یہ کہا کہ اب ایسا ہے کہ میں، اب جو رات آنے والی ہے تو اللہ پاک کی طرف سے مجھے قوت نصیب ہے، میں ہر زوجہ کے پاس جاؤں گا اور مقاربت کروں گا، اور پھر اس مقاربت سے اللہ تعالیٰ جو ہمارے مقدر میں کوئی بچہ تحریر کرے گا تو پھر وہ بچہ جنم لے گا تو مجاہد ہوگا، تو اس طریقے سے میرے اپنے بیٹوں میں سے 100 کے قریب مجاہدین ہوں گے۔ آپ کی چونکہ ازواج مطہرات 100 تھیں، تو آپ نے کہا 100 بیٹے ہوں گے میرے، وہ 100 کے 100 جہاد میں انہیں اللہ کے راستے میں بھیجوں گا۔ یہ آپ نے یہ سوچ سوچی اور ارادہ کیا، اور جب یہ بات آپ سوچ رہے تھے یا جب یہ بات آپ کر رہے تھے تو ہوا یہ کہ طبیعت کے اندر وہ جہاد کی طرف توجہ، جہاد کی تیاری، گھوڑوں کی طرف توجہ، پھر مجاہدین، پھر اپنے بیٹے ہوں، وہ میرے اپنے بیٹے مجاہدین ہوں، اس توجہ کا اور اس سوچ کا اتنا غلبہ تھا کہ خیال مبارک میں یہ رہ نہ سکا کہ مجھے تو یہ بھی کہنا چاہیے کہ انشاءاللہ، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے انشاءاللہ، اور اللہ نے چاہا تو میری آج کی مقاربت سے اللہ تعالیٰ حمل قرار دے گا اور اس سے پھر بیٹے مجاہد پیدا ہوں گے، وہ لفظ انشاءاللہ کہنا آپ سے رہ گیا۔ میں کہتا ہوں کہ جیسے کہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی کثیر مصروفیات کی بنیاد پر جب آپ سے پوچھا گیا تھا کہ ذوالقرنین کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، وہ کون سا بندہ ہے جس نے روئے زمین گھوما ہے، تو یا پھر وہ جو غار کے اندر چھپنے والے لوگ تھے ان کے متعلق آپ کیا کہتے ہیں، تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ارشاد فرمایا کہ اچھا میں تمہیں بتاؤں گا، اور یہ فرما کر تو توجہ میں اس قدر انہماک تھا مصروفیات دینی کی طرف کہ انشاءاللہ کہنا آپ سے رک گیا، تقدیر الہی نے کچھ دکھانا تھا، تو مہینہ پر وہی ہی پھر نازل نہ ہوئی، اور جب پھر وہی نازل ہوئی سورۃ الکہف کی، اس میں یہ آیت باقاعدہ نازل کی گئی، وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ غَدًا ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، انشاءاللہ کہنا تھا محبوب، اس لیے وہی تاخیر ہوئی ہے، تو بات ختم ہو گئی کہ گناہ نہیں تھا، لیکن انبیاء کرام چونکہ بہت اونچے بہت اونچے بہت اونچے، جو مستحب درجے کی چیزیں ہوتی ہیں جب ان سے وہ بھی رہ جاتی ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی توجہ مبذول فرماتا ہے
مالک، آپ کی شان کے لائق یہ تھا کہ یہ مستحب درجے والا کام بھی آپ کو کرنا چاہیے تھا، وہ تو پبلک ہیں، وہ عوام ہیں کہ ان سے چھوٹی موٹی اونچ نیچ ہوتے تو در گزر کیا جاتا ہے، تو جیسے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے لفظ ان شاء اللہ ان دنوں کثیر مصروفیات کی بنیاد پر توجہ میں نہ رہ سکا، تو واقعہ ہو گیا ایسے ہی حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تو کہہ دیا کہ میں آج اپنی تمام ازواج سے مقاربت کروں گا اور 100 مجاہدین پیدا ہوں گے انشاءاللہ، چونکہ نہ کہا تو رب کائنات نے اس کا نتیجہ یہ ظاہر فرما دیا کہ وہ حمل واقعہ ہوئے ہی نہ، اور ایک حمل واقعہ ہوا تو اور وہ بھی نحیف اور کمزور اور لاغیر سا بچہ، وہ جب پیدائش اس کی ہوئی تو وہ جیسے تمام الخلقت کہیں یا ناتمام الخلقت کہیں تو اس درجے کا بچہ نصیب ہو گیا، تو سلیمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی توجہ مبذول ہوئی، ہاں لگتا ہے کہ کچھ ہوا ہے، پھر اللہ کی طرف سے خیال ڈالا گیا، ہوا یہ ہے کہ آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا ہے، تو آپ نے کہا رب اغفر لی، اے اللہ تعالیٰ بس مجھے معاف کر دے، یہ اتنا واقعہ ہوا ہے، اس میں تو نہ کسی گناہ کی بات ہے، نہ اس میں گناہ کا ارتکاب ہونے کی بات ہے، نہ اس میں پیغمبر کی شان کے گھٹنے کی بات ہے، میں نے پہلے کہا کہ مصروفیات بہت زیادہ ہو جائیں تو بعض اوقات ایک مستحب درجے کی مناسب درجے کی چیز جس میں چھوڑنے میں کرنے میں گناہ نہیں ہوتا ہے تو بس واقعہ ہو جاتی ہے، اتنا سا واقعہ پیش ہوا، تو یہ ہے تفسیر کا پہلا رخ اور جو صحیح رخ ہے، اور حدیث پاک میں یہی بات بیان کی گئی ہے، تو پھر آپ نے فوراً رجوع بھی کر لیا اور اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہوا ہے تو رب کائنات نے کوئی پکڑ نہیں فرمائی، کوئی گناہ کبیرہ کا حوالہ قائم نہیں کیا گیا۔ اب میں دکھ کے ساتھ آپ کے سامنے بس 3-4 روایات پیش کرنا چاہوں گا کہ جو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کی گئی ہیں اور ہرگز وہ ٹھیک نہیں ہے، جیسے کہ میں وہ ساری روایتیں پیش کرنا بھی میرا مدعا نہیں ہے، میرا مقصد نہیں ہے، میں چاہوں گا کہ کم اشاروں ہی کے ساتھ آپ کی خدمت میں بیان کرا دیا جائے۔ جیسے کہ اتنی اونچی ہستی جناب حسن بصری کی طرف منسوب کرنے والوں نے منسوب کیا، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرمائے، منسوب کرنے والوں نے، ناقلین نے، ناسخین نے اور تحریر کرنے والوں نے، اب ہمارے ہاں بھی بہت سارا چلتا ہے، اپنے من کو جو بات اچھی لگی تو کہتے جناب علی فرماتے ہیں حالانکہ انہوں نے فرمایا نہیں ہوتا، رسول اللہ فرماتے ہیں حالانکہ حضور نے فرمایا نہیں ہوتا۔ میں کہتا ہوں بعض اوقات تو لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا، قرآن پاک میں ہوتا ہی نہیں ہے، میں کہا حافظ ہوں مجھے تھوڑی بہت سمجھ آ بھی جاتی ہے، میں کہتا ہوں اچھا جہاں فرمایا ہے ذرا نکال کر تو بتا کہاں کر کے فرمایا ہے، اچھا وہ کہاں سے آیت نکالی، آئی تو ہو تو اللہ پاک نے فرمایا ہو تو بتائی نا، تو اللہ کی طرف بعض اوقات لوگ باتیں منسوخ کر دیتے ہیں۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تو اس کو قیامت کی نشانی قرار دیا تھا کہ جب قیامت کا زمانہ قریب ہو جائے گا تو گلیوں محلوں بازاروں کے اندر تمہیں کچھ لوگ یہ کہتے نظر آئیں گے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما سمعتم انتم وآباؤکم، جو وہ بات کہیں گے نہ کبھی تم نے سنی ہوگی نہ تمہارے آبا و اجداد نے سنی ہوگی، قدیم زمانوں سے وہ بات ہوگی ہی نہیں، ہم نے کہی ہوتی تو ہوگی نا، تو لوگ ہماری طرف بھی باتیں منسوب کر دیں گے۔ اب آپ کہیں پڑھو اور جی خواجہ حسن بصری نے کہا تو سمجھنا چاہیے کہ خواجہ حسن بصری کوئی چھوٹی ہستی نہیں ہے، خواجہ حسن بصری کے وجود اقدس کے حوالے سے مولا علی قاری کہتے ہیں کہ آپ جب بولتے تھے تو لگتا تھا جیسے انبیاء کا فیضان برس رہا ہے، جناب خواجہ حسن بصری جو ہیں، اور خواجہ حسن بصری وہ ہیں جو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سید التابعین ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں آپ کی پرورش ہوئی ہے، اور جناب ام سلمہ ام المؤمنین جناب ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا دودھ آپ نے پیا ہے، آپ کی والدہ ماجدہ حضور کے گھر میں خادمہ تھیں اور جناب ام سلمہ کی خاص کر کے وہ باندھی تھیں، تو پھر جب آپ کی والدہ محترمہ آئیں بائیں دائیں کام میں مصروف ہوتی خواجہ حسن بصری روتے تو جناب ام سلمہ شفقت کرتے ہوئے ان کو دودھ پلا دیتی ہوتی تھیں، اور اہل اللہ نے کہا، اہل علم نے کہا کہ خواجہ حسن بصری کی زبان پر جو انبیاء کے فیضان کی تصویریں محسوس ہوتی ہیں نا، تو یہ اسی دودھ پاک کا فیض ہے جو ام سلمہ کا دودھ آپ نے پیا ہوا تھا۔ اتنی بڑی ہستی اور پھر ان کو یعنی تمیز ہی نہیں تھی، ان کو پتہ ہی نہیں تھا میں یہ کیا کہہ رہا ہوں، تو یہ دل ہی نہیں مانتا ہے کہ جناب خواجہ حسن بصری نے کہا ہوگا، بس منسوب کرنے والوں نے منسوب کر دیا، اور کتنا گناہ کبیرہ کہ اصل میں وہ سلیمان علیہ السلام کی آزمائش یہ تھی کہ وہ جن ایام میں ازواج کو چھٹیاں ہوتی ہیں، جیسے ہمارے ہاں بھی خواتین کو چھٹیاں تو ہر دور میں ہوتی ہیں، وہ جن کی پیریڈس کے دن ہوتے ہیں، تو ان دنوں آپ نے اسی حالت میں مقاربت فرما لی تھی، نعوذ باللہ حرام کام کا ارتکاب ان کے سر جوڑ دیا، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، تو پھر اس لیے جو ہے اس بات کی طرف اللہ پاک نے اشارہ کیا ہے کہ ہم نے ان کو آزما لیا کہ یہ آپ نے کیا کر دیا ہے، لا حول ولا قوت، اس میں آزمائش کی تو بات ہی نہیں ہے، اس کہانی کو اگر سامنے
سامنے رکھا جائے. اس میں تو اللہ کی طرف سے کسی آزمائش کی بات ہی نہیں. کون سی آزمائش ہے؟ یہ تو صاف صاف گناہ جو ہے منسوب کیا جا رہا ہے جناب حضرت سلیمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف. ایک واقعہ یہ پیش کیا گیا, بعض لوگوں نے کہ یہ بھی کہہ دیا کہ اصل میں ہوا یہ تھا کہ آپ کی ایک اہلیہ تھیں, ان کا نام تھا جناب جرادہ. ہاں یہ تو ٹھیک ہے کہ آپ کی اہلیہ تھیں, ان کا نام تھا جناب جرادہ, یہاں تک تو بات ٹھیک ہے. لیکن اگلی کہانی یہ منسوب کر ڈالی کہ جناب جرادہ کا کسی قوم کے ساتھ کوئی مخاصمت تھی, کوئی لین دین کا جھگڑا تھا. تو جب کے صاحب کے پاس آیا تو کے صاحب کا فیصلہ بنتا تھا اس قوم کے حق میں, جناب جرادہ کے حق میں بنتا نہیں تھا. تو آپ نے فیصلہ کر تو دیا لیکن دل میں خواہش یہی تھی کہ اے کاش ایسا ہوتا کہ یہ فیصلہ میری اہلیہ کے حق میں ہی ہو جاتا, یعنی وہ بیگانی طرف فیصلہ نہ جاتا, یعنی غلط فیصلہ جو ہے وہ اس کا اشارہ دے دیا کہ جو حق بنتا ادھر تھا لیکن اے کاش کے فیصلہ ادھر ہی ہو جاتا, یعنی باطل کی طرف فیصلہ ہو جانے کو جناب سلیمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کر دیا گیا. یہ کہ دوسری غلط کہانی ہے. تیسری غلط کہانی بھی پیش کی گئی ہے, اور وہ غلط کہانی یہ ہے کہ ہر نبی کو رب کائنات نے یہ حکم ارشاد فرمایا ہوا تھا کہ جو کچھ ہم نے آپ پر نازل کیا ہے آپ نے اس کو روک کر رکھنا نہیں ہے, قوم کو بتا دینا ہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر پر بھی یہ آیت نازل ہوئی, بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ, جو کچھ ہم نے آپ پر نازل کیا ہے تو آپ قوم کو اس کی تبلیغ فرما دیجئے, اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو پھر سمجھو تبلیغ آپ کی نہیں ہوئی. اور حضور نے تو نبھایا, اور اس پر نبھانے پر پھر نص قطعی قرآن حکیم میں نازل ہوئی. آپ نے کھڑے ہو کر کہا تھا الیوم اکملت لکم دینکم, میں نے دین مکمل کر دیا ہے تمہارے لیے. تو حضور کا اعلان تو ہوا, تو ہر نبی کو حکم تھا. تو جناب سلیمان پیغمبر علیہ السلام آہستہ آہستہ اس بات کی عادت بنائے چلے جا رہے تھے کہ تین تین دن آپ نے قوم سے غائب رہنا شروع کر دیا, اور پھر اس طرح غائب رہتے کہ سوالی آپ کے دروازے پر آتے آپ جواب نہ دیتے, مقدمہ لے کر لوگ آپ کے پاس آتے آپ ان کے فیصلے نہ فرماتے. تو تین دن دن تک لوگوں کو رسوا ہونا پڑتا, ذلت کا سامنا کرنا پڑتا. یعنی کہنے والے نے جیسے کہ پاکستان کی کہانی اٹھا کر کے جناب سلیمان پر چسپاں کر دی ہو کہ تھانوں میں جاؤ اور کچہری میں جاؤ اور عدالتوں میں جاؤ, کوئی سننے والا نہیں ہے, کوئی فیصلہ کرنے والا نہیں ہے, چکر پر چکر لگ جاتے ہیں. اور مجھے ایک نوجوان چند دن پہلے کہنے لگا, میں کہا کدھر ہو یار فون ہوا, کہنے عدالت میں ہوں. میں کہا تو جوانی کے ایام میں کدھر عدالت میں ہے؟ کہہ رہی میرا چکر نہیں ہے, ابا جی کے زمانے کی کوئی جائیداد کی کہانی تھی, 20 سال ہو گئے ہیں تو اب اسی کو بھگتتے بھگتتے ابا جی تو فوت ہو گئے ہیں لیکن میں ابھی تک وہ کیس بھگت رہا ہوں. میں نے کہا اللہ کرے تیرے پتر تک یہ کیس نہ جائے, اللہ ادھر ہی سمٹ جائے. تو 20-20 سال تک کیس چلتے رہے, پاکستان کی کہانی اٹھا کر جیسے سلیمان پیغمبر پر جڑ دی. تو کہا کہ پھر رب کائنات نے کہا کہ ہم نے آپ کو خلیفہ اس لیے بنایا ہے, ہم نے آپ کو اپنا نائب اس لیے بنایا ہے کہ تین دن دن تک آپ لوگوں سے غائب ہی رہنا شروع کر دیں, غیر لوگوں کی داد رسی نہ کرنا, ان کو انصاف مہیا نہ کرنا, ان کو علمی مسائل کا جواب نہ دینا اس بات کی طرف. حالانکہ نبی تو نبی ہیں, ہمیں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کو یہ سمجھا کر گئے کہ وہ عالم جس کو اللہ نے علم عطا فرمایا اور وہ علم کو چھپا کر رکھتا ہے اس کے لیے ایسی سزا ہے کہ اللہ نے کیا علم اس لیے عطا فرمایا ہے. الغرض یہ کہ تیسری کہانی ہوئی جو کہ جناب سلیمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح منسوخ کر دی گئی. جتنا بھی شد و مت کے ساتھ بیان کیا رہا, جتنا بھی کوئی بڑا مفسر اس کو بیان کرے تو ذرا دھیان رکھنا کہ یہ غلط بیانی ہو گئی ہے, تاریخ میں کوتاہی ہو گئی ہے اور بہت ستم ظریفی ہو گئی ہے کہ اتنے بڑے بڑے قبیح عنوانات جو ہیں وہ انبیاء کی طرف منسوخ کر دیے گئے. کبھی بیان کیا بھی ہے یا نہیں بھی کیا, ایسا بھی ہوا ہے نعوذ باللہ العزیز کہ ان بنی اسرائیلیوں نے اور یہودیوں نے اپنے نبیوں کو نعوذ باللہ العزیز, زبان جو ہے وہ کس انداز میں یہ کلمات کی تعبیر نہیں کر سکتی ہے, نبیوں کو نعوذ باللہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ سلانے والی باتیں بھی انہوں نے نقل کی ہوئی ہیں. لیکن پھر اللہ تعالیٰ بھلا کرے اہل سنت کا, مسلمانوں کا, علماء کا, صحابہ کا اور تابعین کا, جنہوں نے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی نکال کر کے الگ الگ کر کے سامنے کر دیا یہ حق ہے اور یہ باطل ہے, جیسے کہ انہیں مثالوں میں سے ایک مثال ہمارے سامنے آج پیش کی جا رہی ہے. ایک چوتھی کہانی بھی جناب سلیمان پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف منسوب کی گئی, اور وہ چوتھی کہانی یہ تھی کہ آپ نے ایک جزیرے کے بادشاہ کے ساتھ جب جہاد کیا تو جہاد کرنے کے بعد اس کی بیٹی کو اور بہت سارے لوگوں کو بھی جب ان کو قیدی بنا لیا تو قیدیوں کے اندر ایک بیٹی بھی تھی, بادشاہ کی بیٹی تھی, حسین و جمیل تھی, خوبصورت تھی. اب جو غلط بات ہے اسے ویسے میں اشاروں میں کچھ کہوں تو صحیح نہ, تو دل میں محبت پیدا ہو گئی کہ اس لڑکی کو میرے پاس ہونا چاہیے, لیکن وہ رغبت نہیں کرتی تھی, تو بات نہیں کرتی تھی, رغبت نہیں کرتی تھی, آپ کو دیکھنا پسند نہیں کرتی تھی. ایک دن اس نے پھر شرط لگا دی کہ ہاں ایک
ایک صورت ہے کہ میں آپ کی طرح متوجہ ہو سکتی ہوں کہ اگر آپ میرا باپ آپ مجھ میں نہیں ہے, وہ ادھر کدھر مار دیا آپ نے اس کو, اگر میرے باپ کا مجسمہ اور مورتی بنا کر کے دے دو تو میں اس مجسمے کو دے کر کے تو اپنے باپ کو یاد کرتی رہوں گی, چلو میری محبت کا کچھ ابا کے ساتھ وہ جو سلسلہ ہے وہ قائم رہے گا. تو سلیمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی محبت کو جیتنے کے لیے ایک مجسمہ تیار کر کے اس لڑکی کے حوالے کر دیا. پھر وہ اور اس کی سہیلیاں اس مورتی کے سامنے سر بسجود ہونے لگ گئیں اور اس کی عبادت میں مصروف ہونے لگ گئیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یعنی آپ عالم نہیں ہو, آپ مفتی نہیں ہو, آپ علم کی بند گلیوں میں اترنے والے لوگ نہیں ہو, تو کیا آپ کو دماغ گھوم نہیں گیا کہ نبی مجسمے توڑنے کے لیے آتے ہیں, مجسموں کی عبادت کا حکم دینے کے لیے آتے ہیں, اور کیا نبیوں کی ذاتوں کو اپنی ذات پر اتنا بھی کنٹرول حاصل نہیں ہوتا ہے کہ ایک تو غلط محبت کریں اور غلط محبت نبھانے کے لیے وہ الوہیت کے معاملات کو داؤ پر لگا دیں اور اللہ کی وحدانیت کا عنوان داؤ پر لگا دیں, اور شرک سے روکنے والے انبیاء اور رسول جو ہیں وہ اپنے گھر میں اپنی محبت جیتنے کی خاطر وہ ایک مجسمہ تیار کر کے دے دیں کہ لو پھر ٹھیک ہے اس کی عبادت ہونا شروع ہو گئی ہے, اور پھر آپ روک بھی نہ سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ ایک چوتھی کہانی تھی جو سلیمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کی گئی. یہ ساری باتیں کیوں کہہ رہا ہوں, ہوشیار باش, دھیان سے پڑھا کرو تفسیریں بھی. کئی تفسیریں ایسی ہوتی ہیں جو لکھنے والے ہمارے دور حاضر کے مفسرین ہوتے ہیں, لیکن انہوں نے بھی یہ تو خیر انبیاء کے حوالے سے ہو گئے یا تفسیروں کے اندر ڈنڈی مارنا, بلکہ جناب سلیمان تو جناب سلیمان ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق ایسی واہیات باتیں کر جانا اور آپ کے اوصاف و کمالات کا ایسا صاف صاف انکار کر جانا, حالانکہ نصوص قطعیہ ان پر بول رہی ہوتی ہیں, خود رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا کلام رحمت مآب اس پر گواہی پیش کر رہا ہوتا ہے, لیکن بس میں نہ مانوں, میرے دل میں چونکہ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے لہذا میں اس کو تسلیم نہیں کر سکتا. دور حاضر میں اردو کے اندر لکھی ہوئی تفاسیر کے اندر بھی برا برا مواد آپ کو پڑھنے کو میسر ہوگا, اس لیے میں آپ سے پھر جاتے جاتے ریکویسٹ کرنے لگا ہوں, اگر کبھی تفسیر کے مطالعہ کا ذوق بن جائے تو اپنی مرضی سے کتابیں نہ خریدا کرو, اگر حدیث کے مطالعے کا ذوق بن جائے تو اپنی مرضی سے کتابیں نہ خریدا کرو. نہ پوچھو مجھ سے, جس پر اعتماد اہل سنت کے منظم اور مضبوط اور مستحکم اور معتبر عالم سے, ان سے پوچھ کر جی میں تفسیر پڑھنے کا ذوق رکھنا چاہتا ہوں, بتائیے میں کون سی تفسیر پڑھ لوں, میں حدیث پڑھنے کا جذبہ اپنے اندر پاتا ہوں, میں کون سی حدیث کی کتاب کا مطالعہ کر لوں, وغیرہ. آپ خود اگر مطالعہ کرو گے, خود کتابیں خریدو گے, تو پھر کوئی نہ کوئی پریشانی آپ کے سامنے آتی رہے گی. یہ چوتھا واقعہ. پانچویں بات میں آپ سے عرض کر دیتا ہوں کہ ایک آصف نام کا شیطان تھا, یہ کہنے والوں نے نقل کیا ہے. اب جن لوگوں کا نام آصف ہے پریشان نہ ہو جائیں, ہم تو کہتے ہیں یہ روایات غلط ہیں, یہ روایات غلط ہیں. اب ایک آصف نام کا شیطان تھا, تو ایک دن سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ وہ تم لوگوں کو گمراہ کرتے کیسے ہو, تمہارا طریقہ کار کیا ہے, طریقہ واردات کیا ہے, تم کیسے لوگوں کو پھسلاتے ہو. اس نے کہا بتا تو میں دوں گا, پہلے بات یہ ہے کہ مجھے اپنی انگوٹھی, آپ انگوٹھی پہنی ہوئی نا, وہ انگوٹھی مجھے آپ کو دینی پڑے گی. آج بھی مسلمانوں آپ کے ہاں یہ بچپن میں وہ جو ناولز ہوتے تھے پڑھتے پڑھتے, اب تو خیر ناولز اور کہانیاں اور ڈائجسٹ وغیرہ ان کی جگہ نیٹ نے لے لی, فیس بک نے لے لی, اور تمہارے موبائل نے لے لی, کتابیں ختم ہو گئیں, کم ہو گئیں. تو یہ بچپن میں پڑھتے پڑھتے سلیمانی انگوٹھی اور یہ زمبیل امر یار کی زمبیل, یہ سب جو غلط مرد باتیں, آپ نے سلیمانی انگوٹھی اور ٹوپی سلیمانی, یہ کوئی چیزیں ان کی حقیقت ایسے نہیں ہے. سلیمان انگوٹھی اس کے پاس ہے, یہ پہنتا ہے تو غائب ہو جاتا ہے, کوئی ایسی انگوٹھی نہیں ہے. اور آپ نے چونکہ بچپن میں پڑھا ہوا ہے, اور جی میں نے خود پڑھا تھا, وہ جو پڑھا تھا وہ صحیح بھی تھا کہ نہیں تھا, تو سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی تھی, تو اسی انگوٹھی کی طاقت کے بل بوتے پر آپ حکومت کیا کرتے تھے. نبی کی ذات کوئی نہیں ہے, وہ انگوٹھیاں ہی سارا کچھ ہے. ہمارے یہاں بھی آج چلتا ہے, جی میرا پتھر بہت مہنگا پتھر ہے, یہ بڑا میں نے کمال پتھر, ہاں ٹھیک ہے تیرا رب بھی یہ پتھر ہے, تیرا نبی بھی یہ پتھر ہے, شرم کرو یہ پتھر بڑی شے ہے. یہ ایک بار میرے استاد گرامی کو جوانی کے ایام ایک بندہ کہتا ہے جی میں نے آپ کو ایک پتھر تحفہ دینا ہے, آپ بھی کیا یاد کرو گے شاہ صاحب؟ شاہ صاحب کہنا کہ اچھا یار اس پتھر کی شان کیا ہے, کیا خوبی ہے اس کی؟ کہا جی پاؤ دودھ دو, اس پتھر کو اس میں رکھ دو, دودھ سارا پی جاتا ہے. شاہ جی نے کہا بھائی تو پتھر آپ اپنے پاس رکھیے تو میرا نقصان کرے گا, میرا دودھ پی جائے کرے گا, میں اس پتھر کو سر میں ماروں, میں نے اس پتھر کو کیا کرنا ہے, یہ پتھر میں لکیر ادھر جاتی ہے, یہ پتھر میں لکیر ادھر جاتی ہے, ہاں آج کل تجھے فیروزہ پہننا چاہیے, آج تک تجھے بلیک پتھر پہننا چاہیے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. وہ پتھروں والی امت کو تو رسول اللہ ختم کرنے کے لیے آئے تھے, پتھروں والے نظریات کو تو حضور ڈیمیج کرنے کے لیے آئے تھے, اور پھر بھی آج کے پڑھے لکھے لوگ ہو کر کے کالجیٹس کو دیکھو, میں کہتا ہوں انہوں نے پتھر پہنے ہوتے ہیں, یہ انگوٹھی کے اندر پتھر جو ہے نا یہ بڑی شے ہے, پھر تو آج تک کوئی شے بنا نہیں ہے, مقدر تیرا چمکا نہیں ہے, یہ مقدر پتھر چمکاتے ہیں, تقدیریں پتھر بناتے ہیں, قسمتیں پتھر, روزیاں پتھر دیتے ہیں, اگر تو یہ فیروزہ پہن لینا پھر دیکھ تو باہر
شہر چلا جائے گا تو آپ او نجومی بابا تو ایک نہیں میں پانچ پہننے کے لیے تیار ہوں، رہتا منڈا پھر بھی پاکستان میں ہی ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ وہ جی بابوں نے پہنے ہوئے ہیں، باب شریعت ہے؟ اگر بابوں نے پتھر پہنے ہوئے تو باب شریعت ہے؟ کوئی ولی اللہ شریعت نہیں ہے، شریعت وہی ہے جو رسول اللہ فرما کر گئے ہوئے ہیں۔ اپنے نظریات کو کب آپ اپنے آپ کو دھوو گے، کب اپنے نظریات کو آپ صاف ستھرا کرو گے؟ ان پتھروں سے اپنی تقدیروں کو وابستہ مت کرو، اگر مقدر بدلتے ہیں تو پتھروں سے نہیں بدلتے ہیں، محمد مصطفیٰ کے قدموں میں آنے سے بدلتے ہیں۔ اس پر قرآن بھی بولتا ہے اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ارشاد فرماتے ہیں۔ چند دن پہلے ایک نوجوان کا فون ہے، کہنے لگا بڑا پریشان ہوں، بڑا پریشان ہوں۔ اس نے پوری پانڈ پریشانیوں کی مجھے بتائی، کہنے لگا مجھے بتاؤ میں کیا کروں۔ میں نے کہا بس میں تجھے وہی بتا سکتا ہوں جو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے، رب کائنات نے یہ کہا ہے، استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ یمتعکم متاعا حسنا۔ استغفار کرو، توبہ کرو، اے اللہ غلطیاں بڑی ہوئی ہیں معاف کر دے، تو ناراض ہے تبھی تو میرا بیڑا غرق ہوا چلا جا رہا ہے، اے اللہ مجھے معاف کر دے۔ کثرت کے ساتھ جب تجھے پڑے گا، اللہ نے جب معافی تیری قبول کر لی نا، اسے وعدہ کیا ہوا ہے یمتعکم متاعا حسنا، اجرے جو بھی ہیں اللہ اپنے فضل سے تیری اجرے دور فرما دے گا۔ مقدر تو یوں بدلتے ہیں، تقدیریں تو یوں بدلتی ہیں، نصیبیں تو یوں بدلتے ہیں، ہم اپنی سوچوں کو اپنی نصیبوں کو پتھروں کے ساتھ جوڑ لیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ الحمد۔ تو آصف نام کے شیطان سے کہا کہ تم لوگوں کو گمراہ کیسے کرتے ہو، تمہارا طریقہ واردات کیا ہے؟ اس نے کہا سلیمان پیغمبر پہلے انگوٹھی جو پہنی نے یہ مجھے دو تو پھر جو ہے نا بتاؤں گا۔ اسے انگوٹھی لی اور جناب سلیمان علیہ السلام خالی ہو گئے، وہ ساری طاقت آپ کی انگوٹھی ہی میں تو تھی، لا حول ولا قوۃ۔ نبی کو کوئی طاقت ہی نہیں ہوتی، ان کے وجود میں کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ خالی ہو گئے، طاقت خالی، تخت چھن گیا، حکومت چھن گئی۔ 40 دن تک وہ شیطان جو ہے پھر وہ حضرت سلیمان پیغمبر کے تخت پر حکومت چلاتا رہا۔ بلکہ یہ بھی میں نے پڑھا کہ غلط پڑھا اور صحیح درستگی کی خاطر آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ شیطان سلیمان پیغمبر کی شکل میں آ گیا اور ازواج کے پاس بھی چلا جاتا۔ اللہ اکبر، سلیمان پیغمبر علیہ السلام کی ازواج کے پاس بھی چلا جاتا اور پھر اللہ اکبر۔ آگے میں چپ کر گیا ہوں، مجھ سے اب بولا نہیں جا رہا۔ امام فخر الدین رازی کو آنکھ لگ گئی، سید محمود آلوسی رو پڑے جیسے، اور میں کہتا ہوں سید روح البیان کے مصنف کی قلم جیسے قلم نہ رہی، تلوار بن گئی۔ لکھتے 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 سب نے رد کیا اور سیخ پا ہو کر کے رد کیا، جلالت معاب لہجے میں رد کیا کہ انبیاء کی ازواج تک شیطانوں کو رسائی ہو جائے۔ حالانکہ انبیاء کی ازواج کی شان یہ ہوتی ہے کہ ان کو تو احتلام بھی نہیں ہوتا ہے، کیونکہ احترام شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، تو خواب میں بھی شیطان ان سے قریب نہ آ سکے اور ان یہودیوں کا بیڑا غرق ہو جائے اور اللہ تعالیٰ خود ہی ان سے حساب لے لے کہ انہوں نے اپنی منمانیاں کرتے ہوئے تورات و انجیل میں کیا سے کیا بھر دیا کہ شیطانوں کو اور ان جنات کو انبیاء کے ازواج کے پاس آنے کی اجازت بھی ان نالائقوں اور ظالموں نے فراہم کر دی۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ کچھ اگلی روایت کچھ اسی طرح کی اور گندی گندی ہیں، اب میرا دل نہیں کہتا کہ میں وہ بھی آپ کے سامنے کہوں، واپس آنا چاہیے۔ رب کائنات نے کہا ولقد فتنا سلیمان، ہوا صرف یہ تھا ہمارے سونے پیغمبر، پیارے پیغمبر، میٹھے پیغمبر، ہم نے بادشاہت ان کو دی ہوئی تھی، تاجوریاں ان کو دی ہوئی تھیں۔ سلیمان پیغمبر وہ ہیں جن کا حوالہ رسول اللہ بھی دیتے ہوتے تھے۔ مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ایک بار نہ شیطان کو پکڑ لیا، گردن سے پکڑا اور پکڑ کر کے دبایا نا، اس کی زبان نکل آئی اور حضور فرماتے ہیں کہ زبان اتنی لمبی تھی اس کی، اس کے تری مجھے ہاتھ پر محسوس ہوئی، میرا دل کیا ذرا دبا دوں، اور پھر میں نے کہا سلیمان بھائی کی دعا یاد آ گئی۔ وہ دعا کرتے ہوتے تھے، اے اللہ جیسا ملک مجھے دیا بس مجھے ہی دینا، تو میں ان کی دعا کی رعایت کی خاطر یہ ایسا نہیں کرتا، وغیرہ میں نے ایسا کر دینا تھا۔ آپ نے کہا ایک بار آپ نے کہا کہ میں پھر اس کو مار دیتا، سویرے تم اس کی لاش دیکھتے، کسی اور موقع پر پھر پکڑا اور کہا میرا دل تھا کہ میں اس کو مسجد نبوی کے پلر کے ساتھ باندھ دیتا اور بچے آ کر سویرے کھیلتے، اے جن یہ جن یہ جن کھیلتے، پھر مجھے بھائی کی دعا یاد آ گئی۔ تو میں کہتا ہوں سلیمان پیغمبر تو وہ اور ان کی طرف اتنی غلط باتیں، تو انشاءاللہ بس ان سے مصروفیات جہاد کی بنیاد پر زبان سے صادر نہ ہو سکا، اسی کا حوالہ یہاں ہے۔ اس لیے انہوں نے ساتھ ہی کہا رب اغفر لی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اور چونکہ معاملہ کو بہت ہی نرم سے درجے کا تھا تو معافی مانگنے کے ساتھ ہی کہہ رہے ہیں وَحَبْ لِي مُلْكَ لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي، اے اللہ معافی کر تو مجھے بہترین ملک عطا فرما دے، بہترین میرا ملک پہلے سے بھی مضبوط فرما دے۔ ویسے لکھنے والے نے کیا خوب لکھا کہ جو بادشاہتیں ہیں، جو سلطنتیں ہیں، جو مالداریاں ہیں، جو دولتیں ہیں، ہیں ویسے اللہ کی معافی کے ساتھ ہی جڑی ہوئی ہیں۔ ربنا اغفر لی، اے اللہ مغفرت دے دے مجھے، وَحَبْ لِي مُلْكَ اور مجھے ملک عطا فرما، لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي، ایسا ملک عطا فرما جو میرے بعد کسی اور کے لائق نہ ہو، انک انت الوہاب، بے شک آپ بہت زیادہ عطا فرمانے والے ہیں۔ وہاب اللہ رب العالمین کے
ناموں میں سے ایک نام ہے, اس نام کی بڑی برکتیں ہیں, بڑی لطافتیں ہیں. یہ وہاب, وہب سے بنا ہے, اور وہب کا معنی ہوتا ہے جسے آپ کہتے ہیں ہبا کرنا, تحفہ دینا. یعنی اللہ پاک نے جو کچھ بھی ہمیں دیا ہوا ہے بغیر کسی وجہ ہی کے دیا ہوا ہے, تحفہ ہی دیا ہوا ہے, نوازش ہی کی ہوئی ہے, کرم ہی کیا ہوا ہے, عطا ہی اللہ کی طرف سے برسی ہوئی ہے. یہ ہبے کا کوئی بدلہ نہیں ہوتا, تحفے کا کوئی بدلہ نہیں ہوتا, جو بغیر بدلے کے دے دیا جائے اسے ہبا کہا جاتا ہے. انک انت الوہاب. اور جو جن کا میں نے پہلے حوالہ دیا وہ پھر کہتے ہیں کہ دیکھو اس لیے تو سلیمان پیغمبر کہہ رہے تھے رب غفر لی, مولا اتنی باتیں مجھ سے ہو گئی, مجھے معافی کر دے. یہ مغفرت کا تقاضا, یہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ گناہ ہوا ہے تو معافی مانگی جاتی ہے, گناہ نہ بھی ہو تو بھی معافی مانگی ہی جاتی ہے. اس جیسے نماز کا حکم ہے, حج کا حکم ہے, زکوٰۃ کا حکم ہے, میں نے ابھی آپ کو آیت سنائی ہے, استغفروا ربکم, اے اللہ تعالیٰ استغفار کرتے رہو, لوگوں استغفار کرتے رہو, یہ اللہ کا مستقل حکم ہے. تم بخشش مانگتے رہنا, معافی مانگتے رہنا, یہ تو اللہ کے احکام میں سے باقاعدہ ایک حکم ہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہوتے تھے کہ میں دن میں 100 بار کہتا ہوں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, 100 بار. تو کیا نعوذ باللہ سارا دن حضور گناہ کرتے رہتے ہوتے تھے, ایک گناہ کیا سادی بخشش مانگی, سادی گناہ کیا پھر بخشش مانگی, سادی گناہ کیا, 100 گناہ کرتے تھے نعوذ باللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم, اللہ کا وعدہ شیطان نقل کرے اور شیطان کی بات اللہ, شیطان کا وعدہ اللہ قرآن پاک میں نقل کرے اور کہے کہ جی اے اللہ تعالیٰ جو تیرے خاص بندے ہوں گے میرا ان پر دعو کدھر چلتا ہے, میرا ان پر زور کدھر چلتا ہے, تو اللہ کے خاص بندوں پر شیطان کا زور چلے نا. اور جنابی والا جو اخص الخواص انبیاء کرام ہیں ان پر زور چلا دیا جائے, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, رب اغفر لی وہب لی ملک لا ینبغی لأحد من بعدی انک انت الوہاب فسخرنا له الریح. آئندہ پھر جو ہے وہ پھر دعا قبول ہوئی, اے اللہ مجھے ایسا ملک دے جو میرا ہی ہو. تو پھر اللہ نے دعا کو قبول کیا. اب جو ملک جناب سلیمان پیغمبر کو عطا ہوا اس میں کیا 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 رنگ تھے, وہ 2-3 رنگ قرآن حکیم نے نقل فرمائے ہیں, وہ انشاءاللہ العزیز اگلی نشست میں ہم دیکھنا چاہیں گے. وہ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.